आसमानों को छूता हुआ ट्रायंगुलर शेप का ये स्ट्रक्चर देखने में तो बहुत ही आलीशान और खूबसूरत लग रहा है, लेकिन जब आपको इस बिल्डिंग की दुख भरी कहानी पता चलेगी, यकीनन आप भी इसके ऊपर यकीन नहीं करेंगे। 1080 फीट ऊंची, अपने इर्द गिर्द दूसरी बिल्डिंग से 10 गुना लंबी ये बिल्डिंग देखने में किसी पिरामिड जैसी लगती है, लेकिन असल में ये एक होटल है जो पेरिस के एफिल टावर से भी ऊंचा है। एरिया के हिसाब से इस होटल में 39 लाख स्क्वायर फीट की जगह और 3000 कमरे मौजूद हैं, जिसकी वजह से ये होटल दुनिया के किसी भी जाने माने 5 स्टार होटल के साथ मुकाबला कर सकता है। दुबई के बुर्ज खलीफा की तरह रात के वक्त इस होटल की दीवारों के ऊपर लाइट शो और फायरवर्क्स भी होते हैं, जो पूरे शहर की फ़िज़ा में रंगीन नौशियों की वजह बनते हैं। पर हैरत की बात ये नहीं है ये होटल कितना खूबसूरत है या इसके अंदर क्या क्या लग्जरी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, बल्कि असल हैरानगी की बात तो ये है कि इस आलीशान होटल में आज तक एक भी गेस्ट दाखिल नहीं हुआ। पिछले 30 सालों से ये होटल बिल्कुल अकेला तन्हा खड़ा है, लेकिन सवाल है आखिर क्यों इस आलीशान होटल में एक भी गेस्ट क्यों नहीं आया। 5,500 करोड़ रुपए खर्च करके बनाया जाने वाला ये बदनसीब होटल आखिर दुनिया के किस कोने में मौजूद है। दोस्तों, आप देख रहे हैं इन्फोवाइस की एक नई वीडियो में खुश आमदीद। अगर आपने इन्फोवाइस को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहें। दोस्तों, इस शानदार होटल को देखते ही पहली नज़र में ऐसा मालूम होता है ये अमेरिका, कनाडा या फिर किसी डेवलप कंट्री के शहर में बना हुआ है, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होंगी ये 105 मंजिला बिल्डिंग रूपोंग होटल के नाम से जानी जाती है, जो नॉर्थ कोरिया के कैपिटल पियोंगयांग में पिछले 30 सालों से बिल्कुल खाली खड़ी है। अगर आपको नहीं पता तो आपको बताते चलें, नॉर्थ कोरिया खुद को कहलाता तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन असल में ये एक ऐसा कंट्री है जिसको 1948 से सिर्फ एक ही फैमिली चला रही है। किंग फैमिली की 3 नस्लें पिछले 74 सालों से नॉर्थ कोरिया के ऊपर ज़बरदस्ती राज कर रही है। नॉर्थ कोरिया शायद दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां हर साल इलेक्शन तो होते हैं, लेकिन कैंडिडेट सिर्फ एक ही खड़ा होता है, और वो कैंडिडेट नॉर्थ कोरिया का सुप्रीम लीडर यानी किम फैमिली का मेंबर ही चूज़ करता है। अपने सख्त कानूनों की वजह से नॉर्थ कोरिया अपने खिलाफ कई दुश्मन बना चुका है, और शायद इसी वजह से ना ही इनके दूसरे कंट्रीज़ के साथ ट्रेड रिलेशंस हैं और ना ही यहाँ टूरिस्ट आना पसंद करते हैं। हर साल पूरे नॉर्थ कोरिया में 3 लाख विजिटर जाते हैं। देखने में तो ये फिगर काफ़ी ज़्यादा लगता है, लेकिन इसके पड़ोसी मुल्क यानी साउथ कोरिया में सालाना 175 लाख विजिटर्स के मुकाबले में ना होने के बराबर है। अब आपके जहन में ये सवाल आ रहा होगा, अगर नॉर्थ कोरिया में इतनी सख्ती है और यहाँ विजिटर्स भी इतने कम जाते हैं, आखिर इनको 3000 कमरों वाले इस आलीशान होटल की ज़रूरत क्यों पड़ी। असल में ये बात है 1986 की, जब यूनाइटेड स्टेट और सोवियत यूनियन के दरमियान कोल्ड वॉर चल रही थी। इस जंग में नॉर्थ कोरिया सोवियत यूनियन की तरफदारी कर रहा था, जबकि इसका पड़ोसी मुल्क यानी साउथ कोरिया अमेरिका की तरफ था। क्योंकि ये एक कोल्ड वॉर थी, इसी वजह से इस जंग में हथियारों का नहीं बल्कि अपनी ताकत दिखाने का मुजाहरा करना था। नॉर्थ और साउथ कोरिया दोनों ही एक दूसरे के दुश्मन थे और हर चीज़ में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। 1986 में एक साउथ कोरियन फर्म ने सिंगापुर में दुनिया का सबसे ऊंचा होटल बनाया था, जो आज स्टैमफोर्ड होटल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा साउथ कोरिया में 1988 में ओलंपिक्स होस्ट करने की तैयारियां भी शोर गुर से चल रही थीं। दुनिया का उस वक़्त का सबसे ऊंचा होटल और 1988 ओलंपिक्स की वजह से साउथ कोरिया का पूरी दुनिया में बोलबाला था, लेकिन ये बात नॉर्थ कोरिया को किसी भी सूरत हजम नहीं थी हो रही। नॉर्थ कोरिया ने टसल में आकर अपने पास भी एक फेस्टिवल कराने का फैसला किया, जो कि असल में ओलंपिक्स का कॉपी वेरिएंट था। ये फेस्टिवल 1989 में करवाया जाना था और उसमें आने वाले 22,000 पार्टिसिपेंट्स के लिए ना सिर्फ पियोंगयांग का एयरपोर्ट एक्सटेंड किया गया, बल्कि 1.5 लाख लोगों के लिए एक ब्रांड न्यू स्टेडियम और 3000 कमरों का एक होटल भी बनाने का फैसला किया गया।
یہ ہوٹل 105 سٹوریز اونچا ہونا تھا، جو ان قریب ساؤتھ کوریا کے بنائے گئے اسٹینفورڈ ہوٹل سے ورلڈ ریکارڈ چھیننے والا تھا۔ نہ صرف اتنا بلکہ اس وقت دنیا کی صرف 21 ایسی بلڈنگ تھی جن کے فلور 100 سے زیادہ تھے، اور ان میں زوگونگ ہوٹل کا نام سب سے اوپر تھا۔ اصل میں اگر نارتھ کوریا نے اتنے بڑے بڑے ہوائی فائر تو کر دیے تھے، لیکن اتنا اونچا ہوٹل بنانے کا خواب ان کے گلے میں آ چکا تھا۔ اتنی اونچی بلڈنگ بنانے کے لیے بے شمار کنکریٹ اور سٹیل کی ضرورت تھی، لیکن سٹیل نارتھ کوریا کے پاس موجود نہیں تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ بلڈنگ صرف کنکریٹ سے بنائی جائے گی۔ کیونکہ یہ بلڈنگ صرف کنکریٹ سے بنائی جانی تھی، اسی وجہ سے اس بلڈنگ کو کون شیپ دی گئی اور ہر سائڈ کو 75 ڈگری جھکا ہوا بنایا گیا۔ اس ہوٹل کے ٹاپ پر ورلڈ کلاس ریوالونگ ریسٹورنٹس اور دنیا کی سب سے اونچی آبزرویشن ڈیک بنائی جانی تھی۔ اس ہوٹل میں جو ماڈرن فیسلٹیز رکھنے کا پلان کیا گیا تھا، اگر نارتھ کوریا یہ بنانے میں کامیاب ہو گیا تو نہ صرف ساؤتھ کوریا بلکہ پوری دنیا میں اپنی قابلیت ثابت کر دیتا۔ 1987 میں اس ہوٹل کی کنسٹرکشن تو سٹارٹ کر دی گئی، لیکن جب 1989 میں ورلڈ فیسٹیول ہوا تو 3000 کمروں والا دنیا کا سب سے اونچا ہوٹل کمپلیٹ ہونے کے قریب بھی نہیں تھا۔ عزت بچانے کے لیے نارتھ کوریا نے اعلان کیا کہ ٹیکنیکل مسئلوں کی وجہ سے کنسٹرکشن سلو ہو رہی ہے، لیکن نارتھ کوریا نے ہار نہ مانی اور ہوٹل اوپننگ کی ایک نئی ڈیٹ اناؤنس کر دی۔ اب ہوٹل کی نئی اوپننگ ڈیٹ نارتھ کوریا کے سپریم لیڈر کم ان سن کی 80th برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے کے موقع پہ رکھی گئی، اور وہ تھی 1992 میں۔ کنسٹرکشن کا کام ایک بار پھر سے زور و شور سے سٹارٹ کر دیا گیا، لیکن قسمت کسی بھی طرح سے نارتھ کوریا کا ساتھ نہیں تھی دے رہی۔ نارتھ کوریا جو کولڈ وار میں سوویت یونین کا ساتھ دے رہا تھا، 1991 میں سوویت یونین ٹوٹ گیا اور نارتھ کوریا کی اکانومی بری طرح سے کریش کر گئی۔ اب نہ ہی ان کے پاس کسی کی سپورٹ باقی بچی تھی اور نہ ہی ان کے پاس اتنے پیسے تھے وہ اس بلڈنگ کی کنسٹرکشن کمپلیٹ کر سکے، لہٰذا سٹرکچر کو ادھورا ہی چھوڑنا پڑ گیا، اور ہوٹل کی لانچ کا خواب جو نارتھ کوریا نے دیکھا تھا ایک بار پھر سے بیچ میں ہی لٹک گیا۔ ہوٹل کی لانچ کا جو وعدہ کیا تھا وہ اب دوسری بار بھی ٹوٹ گیا تھا، اور دنیا بھر میں نارتھ کوریا کا مذاق بنایا جانے لگا۔ اگلے 16 سالوں تک یہ سٹرکچر ایسے ہی کھڑا رہا، جو نارتھ کورین کیپٹل کا ویو اچھا کرنے کی بجائے اس کو خراب کر رہا تھا، کیونکہ نہ ہی اس کے اوپر پینٹ کیا گیا تھا اور نہ ہی ونڈو پینلز لگائے گئے تھے۔ ایک پوائنٹ پر اس پورے سٹرکچر کو گرانے کا فیصلہ بھی کیا گیا، لیکن اس سے پوری دنیا میں یہ میسج جاتا کہ نارتھ کوریا کے پاس ایک بلڈنگ بنانے کی قابلیت نہیں، تو اسی وجہ سے ان کے پاس اس رکھے سٹرکچر کو ایسے ہی چھوڑنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا۔ کئی سالوں بعد 2008 میں ایک ایجپشن کنسٹرکشن کمپنی کے ساتھ ڈیل کی گئی، جس میں وہ اپنے پیسوں سے ہوٹل کو کمپلیٹ بھی کریں گے اور اس کو چلائیں گے بھی۔ نارتھ کوریا کا سپریم لیڈر کم ان سن تو اب تو مر چکا تھا، لیکن ایک بار پھر سے ہوٹل کی اوپننگ سپریم لیڈر کی 100 برتھ ڈے کے موقع کے اوپر 2012 میں رکھی گئی۔ ایجپشن کمپنی نے سب سے پہلے ہوٹل کے اوپر خوبصورت ونڈو پینلز لگائے تاکہ یہ کیپٹل سٹی کی خوبصورتی خراب نہ کرے، لیکن جب ہوٹل کے انٹیریئر ڈیکوریشن کا ٹائم آیا تو ایک اور مصیبت گلے آ گئی۔ 2011 میں نئے لیڈر کم جونگ ان نے نارتھ کوریا کا کنٹرول سنبھال لیا تھا، اور انہوں نے آتے ساتھ ہی کچھ ایسے فیصلے کیے جس کی وجہ سے امریکہ نے نارتھ کوریا میں لگژری آئٹمز امپورٹ کرنے کی پابندی لگا دی۔ ہوٹل کا انٹیریئر جس میں لگنا ہی تمام لگژری آئٹم سے، وہ اب نارتھ کوریا امپورٹ نہیں کر پا رہا تھا۔ ہوٹل کی نئی اوپننگ ڈیٹ پر لانچ تو دور کی بات، یہ اندر سے دیکھنے کے لائق بھی نہیں تھا، اور ایک بار پھر سے نارتھ کوریا بری طرح سے فیل ہو چکا تھا۔ کئی سال پہلے ضد میں آ کر دنیا کا سب سے اونچا ہوٹل بنانے کا جو ہوائی فائر نارتھ کوریا نے کیا تھا، وہ اب ان کے گلے پڑ گیا تھا۔ دنیا کا سب سے اونچا ہوٹل تو دور کی بات، اب اس ہوٹل کو ایک نئی ورلڈ ریکارڈ سے نوازا گیا ہے۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے مطابق یہ دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ ہے جو بالکل خالی پڑی ہوئی ہے۔ آج بھی اس ہوٹل میں رات کے وقت لائٹ شوز اور فائر لانچ ہوتے ہیں،
لیکن اندر سے یہ بالکل ویران بھوت بنگلے کا منظر پیش کرتی ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ کو انفو وائس کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں گے۔ میں ملتا ہوں آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔